السلام علیکم حضور، میرا نام عفیفہ احمد ہے، میرے ابو کا نام منیر الدین احمد ہے، میری امی کا نام آنسہ احمد ہے، میں ریڈ پیٹ جماعت سے ہوں۔ حضور، قرآن پاک میں آتا ہے ہدل للمتقین، یعنی متقیوں کے لیے ہدایت ہے۔ حضور، متقی تو قرآن پاک پر عمل سے بنتے ہیں، متقیوں کے لیے ہدایت ہونے کا کیا مطلب ہے؟ سب سے پہلے جو متقی کا درجہ ہے وہ بہت معمولی تقوی کا درجہ ہوتا ہے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ٹو کال اسپیڈ اسپیڈ، اتنا تقوی ہو کہ جو دیکھے وہی کچھ بیان کر سکے کہ یہ ٹھیک اس طرح کی چیز ہے۔ اس تقوی کو قرآن کریم ہدایت دیتا ہے اور متقی کو اعلیٰ درجات عطا کرتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور سب سے اونچے متقی کے درمیان بے شمار منازل ہیں، اور رفتہ رفتہ ترقی کرتے کرتے رسول اللہ علیہ وسلم کی طرف حرکت شروع کر دیتا ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی متقی تھے، لیکن آپ کا تقویٰ قرآن کے نزول سے بڑھنا شروع ہوا ہے، کم نہیں ہوا، اور جتنا آپ نے تقویٰ قرآن پڑھا اتنا ہی آپ کا تقویٰ بڑھ گیا، یہاں تک کہ آپ سے جب پوچھا گیا کہ بتائیں آپ خدا اپنے اعمال سے جنت میں داخل ہوں گے، تو فرمایا نہیں، میں بھی اپنے اعمال سے جنت میں داخل نہیں ہوں گا، یہ اللہ کا فضل ہوگا تو میں جنت میں جاؤں گا۔ اس کو سچا تقویٰ کہتے ہیں۔ اور لطیفہ بھی ہے جی؟ لطیفہ نہیں، لطیفہ اچھا نہیں، کوئی بات نہیں۔